खुदावंद यीशु मसीह नासरी के जलाली पर फजल नाम में आप सबकी सलामती हो। आए अपनी हिदायत और रहनुमाई के लिए आज फिर खुदा के कलाम पाक में से सीखते हैं। मेरे साथ खुदा के कलाम पाक में से मुक़द्दस ज़बूर की किताब और ज़बूर 104 और बाइबल मुक़द्दस में से ज़बूर की किताब ज़बूर 104 उसकी हम 33वीं आयत की तिलावत करते हैं। तो बाइबल मुक़द्दस में लिखा है, मैं उम्र भर खुदावंद की तारीफ गाऊंगा, जब तक मेरा वजूद है मैं अपने खुदा की मदह सराई करूंगा। मेरा ध्यान उसे पसंद आए, मैं खुदावंद में शादमान रहूंगा। गुनहगार ज़मीन पर से फना हो जाएं और शरीर बाकी ना रहें। ऐ मेरी जान खुदावंद को मुबारक है, खुदावंद की हमद करो। खुदा के पाक कलाम का पढ़ा और सुना चाहना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो। आज जो हमारा मज़मून है कि हमें सारी उम्र खुदावंद की तारीफ करनी चाहिए, उम्र भर खुदावंद की तारीफ करनी चाहिए। और बाइबल मुक़द्दस बड़ी खूबसूरत आयत बताती है, कहती है मैं उम्र भर खुदावंद की तारीफ गाऊंगा। और खुदा का कलाम हमें सिखाता है, जब तक मेरा वजूद है मैं अपने खुदा की मदह सराई करूंगा। मेरे अजीजों, खुदा का कलाम पाक हमें बताता है हमें तसलसल के साथ, वफादारी के साथ अपने खुदा के साथ चलना चाहिए। खुदा की वर्शिप करना, इबादत करना, दुआ मांगना सिर्फ एक वक्त का काम नहीं है। किसी खास हालात में ही दुआ मांगना ज़रूरी नहीं है, या किसी खास टेंशन का सामना है, बीमारी का सामना है, मुश्किल का सामना है, तब इंसान रोज़ा रखता है, दुआ करता है। नहीं, बल्कि बड़ी खूबसूरत बात है कि मैं उम्र भर खुदावंद की तारीफ गाऊंगा। जब तक मेरा ब्लड चलता है, जब तक मेरा दिल धड़कता है, जितनी हद खुदा ने मेरी मुकर्रर की है, वो 50 साल की है, वो 100 साल की है, एक एक पल बाइबल कहती है मैं उम्र भर। इसका मतलब ये हुआ कि सारी उम्र। बाज़ का लोग करते क्या हैं, उस वक़्त की इबादत याद आती है, हम दो सताइश याद आती है, जब वो बीमार होते हैं, घर में परेशानी होती है, बीमारी डेरे डालती है, अबलीसी कुत्तें तंग करती हैं, फिर खुदा के पास पानों से राब्ता किया जाता है, जी हमारे घर में आप इबादत का टाइम रखें, आप हमारे घर में खुदा के खुदाम को बुलाएं, खुदा के खादम आए, खुदा के लोग आए, खुदा की कलीसी आए, जी हम अपने घर में एक इबादत का वक्त रखना चाहते हैं। बस उन दिनों में, जिन दिनों में उनको परेशानी होती है, जिन दिनों में उनके घर का कोई अजीज बाप माँ भाई बहन बेटी बेटा बीमार होते हैं, तब वो खुदा के खादमों को खुले दिल से बुलाते हैं, और जब वो बीमार अच्छा हो जाता है तब भूल जाते हैं। मेरे अजीज, ऐसा नहीं, बल्कि बाइबल मुक़द्दस कहती है अपनी बरकत के लिए, अपनी जिंदगी के लिए, बाइबल कहती है मैं उम्र भर खुदा की तारीफ गाऊंगा। एक महीने की बात नहीं, एक दिन की बात नहीं, एक हफ्ते या एक साल की बात नहीं है, बल्कि उम्र भर खुदा की तारीफ गाऊंगा। हमें सारी उम्र अपने खुदा की इबादत करनी चाहिए, हमें सारी उम्र अपने खुदा की हमदो सताइश करनी चाहिए, हमें गीत और ज़बूर गाने चाहिए अपने खुदा के हजूर। एक दिन नहीं, एक खास वक्त में नहीं, बल्कि बाइबल मुक़द्दस कहती है मैं उम्र भर, जब तक मेरा वजूद है, जब तक मैं जिंदों की ज़मीन पर हूँ, चाहे पस्ती हो या बुलंदी, तंदुरुस्ती हो या बीमारी, और चाहे मेरे पास दौलत हो या ना हो। हबक्कूक की किताब इसके तल्लक से बड़ी खूबसूरत बात करती है, कहते हैं जैतून का हासिल ज़ाया हो जाए और बेड़ खाने में बेड़े ना रहें, तवेलों में मवेशी ना रहें, मैं अपने खुदा में खुश वक्त रहूंगा। यानी हालात चाहे किस तरह के क्यों ना हो, वक्त चाहे किस तरह का क्यों ना हो, वफादारी ये है, ईमानदारी ये है, रासबाजी ये है कि इंसान अपने खुदा की हमदो सताइश करे। और ज़बूर नवीस ने बड़ा खूबसूरत हमें बताया है कि मैं उम्र भर खुदा की तारीफ गाऊंगा। 10 दिन की बात नहीं, एक महीने की बात नहीं, बल्कि उम्र की बात है। उम्र भर खुदा की तारीफ गाऊंगा।
اور جب تک میرا وجود ہے، اس کا مطلب یہ ہوا جب تک میں زندوں کی زمین پر ہوں، جب تک میرا وجود فرق کرتا ہے، جب تک خدا نے مجھے زندہ رکھا ہے، میں زندوں کی زمین پر چل رہا ہوں، میری سانسیں چل رہی ہیں، میرا دل دھڑکتا ہے، میرے حواس قائم ہیں، مجھے کرنا کیا ہے؟ اپنے خدا کی مدد سے۔ آمین۔ خوبصورت بات یہ ہے کہ میں عمر بھر اپنے خدا کی تعریف گاؤں گا۔ خوبصورت وہ ہونٹ ہیں جو خدا کی تعریف گاتے ہیں، خوبصورت وہ ہونٹ اور زبان، وہ آواز اور گلا، وہ بدن ہے جو خدا کی تعریف گاتا ہے۔ ہاللیلویا، بڑی برکت کی بات ہے۔ اور پھر بائبل مقدس کہتی ہے میں عمر بھر خدا کی تعریف گاؤں گا، جب تک میرا وجود ہے میں اپنے خدا کی مدد سرائی کروں گا۔ جب تک میں چلنے کی، کام کرنے کی، بولنے کی طاقت رکھتا ہوں، میں گا سکتا ہوں، حمد و ستائش کر سکتا ہوں، میں کیا کروں گا؟ اپنے خدا کی مدد سرائی کروں گا۔ جب تک میرا وجود ہے، جب تک میں قائم ہوں، میں زندوں کی زمین پر ہوں، جب تک میں مٹی کے نیچے نہیں آتا، جب تک یہ بات پوری نہیں ہوتی کہ انسان تو خاک ہے اور خاک میں لوٹ جائے گا، جب تک میں زندہ ہوں کیا کروں گا؟ اپنے خدا کی مدد سرائی کروں گا۔ میرے عزیزو، ہمیں اپنے خدا کی مدد سرائی کرنی چاہیے، اپنے خدا کی عبادت کرنی چاہیے، اور جو لوگ خدا چاہتا یہ ہے۔ اور نیچے کہا گیا میرا دھیان اسے پسند آئے، میں خدا میں شادمان رہوں گا۔ پھر عبادت کرنی ہے، اور کرنی اس طریقے کی ہے کہ ہم اسے پسند آئیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا لوگ عبادت گاہوں میں جا کر بھی اس طرح جس طرح دھیان دینا چاہیے، جس طرح ان کو خدا کی محبت میں کھو کر، خدا کی محبت میں مسرور ہو کر پورے دل پوری جان کے ساتھ گیت گانے چاہیے، زبور گانے چاہیے، وہ نہیں کرتے۔ ان کے خیالات بکھرے ہوتے ہیں، وہ کبھی ادھر دیکھتے ہیں، کبھی ادھر دیکھتے ہیں، کبھی کسی کے ساتھ بات کرتے ہیں، عبادت میں بیٹھے بھی۔ اس طرح جو لوگ عبادت کرتے ہیں ان کی عبادت خداوند، ان کا دھیان اسے پسند نہیں۔ اور جب پورے دھیان، پورے فوکس کے ساتھ انسان عبادت کرتا ہے، اور بائبل کہتی ہے خداوند کے گھر میں جب تو جاتا ہے تو سنجیدگی سے قدم رکھ۔ جب انسان سنجیدگی سے شنوا ہونے کے لیے احمقوں کے ذبیحے گزرانے سے بہتر ہے۔ شنوا ہونے کے لیے جانا احمقوں کے ذبیحے گزرانے سے بہتر ہے۔ جو لوگ شنوا ہونے کے لیے جاتے ہیں، پوری تیاری کے لیے جاتے ہیں، اور کہ میں کہاں پر جا رہا ہوں؟ خدا کے گھر میں کیا کرنے جا رہا ہوں؟ عبادت کرنے۔ وہی لوگ اپنا معجزہ لے کر آتے ہیں، وہی لوگ جو ہیں وہ برکت لے کر آتے ہیں، ان لوگوں کی زندگی میں تبدیلی ہوتی ہے۔ ایسے لوگ خود بھی برکت پاتے ہیں اور دوسروں کی برکت کا وسیلہ بھی بنتے ہیں۔ جو لوگ کہ میں عمر بھر خدا ان کی تعریف کروں گا، اور پھر ان کا عہد و پیما، ان کا ایگریمنٹ ہوتا ہے کہ جب تک میرا وجود باقی ہے میں اپنے خدا کی مدد سرائی کروں گا۔ پھر کہتے ہیں میرا دھیان اسے پسند ہے۔ یہ بڑی بات ہے کہ آدمی کا پسند آنا، کام کرنے والے آپ کے ہاں بڑے ہو سکتے ہیں، لیکن کام کا پسند آنا یہ برکت کی بات ہے کہ پورے دل پوری جان سے جو لوگ اس کی عبادت کرتے ہیں، اس کی ورشپ کرتے ہیں، وہ خود بھی معجزہ حاصل کرتے ہیں، خود بھی برکت حاصل کرتے ہیں۔ ان کے وسیلہ سے خدا معجزے کرتا ہے، لوگوں کو برکت دیتا ہے، اور کہا گیا میں خدا میں شادمان رہوں گا۔ ہاللیلویا، یہ بڑی برکت کی بات ہے، خدا میں شادمان رہنا، خدا کی محبت میں ڈوبے رہنا، خدا کی محبت سے سرشار رہنا، خدا کی محبت سے مسرور رہنا، مامور رہنا، شادمان رہنا، خوش رہنا۔ یہ وہ لوگ ہیں جن کی شادمانی خدا ہے، جو خدا کو اپنی شادمانی، اپنی خوشی جانتے ہیں، وہ لوگ خدا میں شادمان رہتے ہیں۔ یقیناً آج ہم نے سیکھا ہے ساری عمر خدا کی عبادت کرنی، ساری عمر ہم نے گیت گانے ہیں، ساری عمر ہم نے زبور گانے ہیں، ساری عمر ہم نے دعائیں کرنی ہے، کیونکہ خدا چاہتا ہے کہ ہم تسلسل کے ساتھ، وابستگی کے ساتھ، وفاداری کے ساتھ اپنے خدا کے قدموں میں جھکتے رہیں، اسے مبارک کہتے رہیں، اسے برکت حاصل کریں جو برکت دینے کے لیے تیار ہے۔ خدا آپ کو برکت دے۔